تہائی قابل قدر مؤزامین آپ کے سامنے اللہ رب العزت کے مقدس اور بابرکت کلام قرآن مجید فرقان حمید سورہ اعراف کی عکائد تلاوت کی گئی ہے جس میں رب کائنات نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر زمین پر بسنی والی مخلوق اللہ رب العزت سے تقوی اختیار کریں تو اللہ پاک زمین اور آسمان کے برکات کے دروازے ان پر کھول دیں رزق میں وسعت کے حوالے سے دو اسباب ذکر کیے گئے تھے کہ انسانی رزق میں وسعت اور برکت آتی ہے تو پہلا سبب خود بھی نماز کی پابندی اپنے اہل و عیال اپنے گھر والوں سے بھی نماز کی پابندی کروانا دوسری سبب استغفار اور توبے کی کثرت اس سے بھی انسان کی رزق میں وسعت اور انسان کے رزق میں برکت پیدا ہوتی ہے اب تیسری بڑی سبب جس کی وجہ سے اللہ رب العزت انسان کی رزق کو فراخ فرماتے ہیں وسیع فرماتے ہیں بابرکت فرماتے ہیں وہ بنیادی سبب تقوا ہے جب کوئی انسان متقی ہوگا تو اللہ پاک اس کی زندگی میں برکت عطا فرماتے ہیں اس کی رزق میں وسعت عطا فرماتے ہیں قرآن پاک نے لفظ تقوا کو اتنی کثرت کے ساتھ استعمال فرمایا ہے کہ جب کوئی قرآن پاک پڑھنے والا قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے جب کوئی قرآن پاک کے دریا میں غوطہ زن ہو کر اس کی موتیاں تلاش کرتا ہے جب کوئی قرآن پاک کو غور فکر اور تدبر کے ساتھ پڑھتا ہے تو لگتا یہ ہے کہ قرآن پاک ایک آسمان ہے اور اس آسمان کو میرے رب نے لفظ تقوی کے ستاروں سے سجایا ہے کہ کہیں اللہ پاک فرماتے ہیں وطق اللہ کہیں فرماتے ہیں متقین کہیں فرماتے ہیں یتقون کہیں فرماتے ہیں جنت کے وارث متقی کبھی فرماتے ہیں اللہ متقین سے راضی یعنی قرآن پاک کا کوئی ایک صفحہ بھی ایسا نہیں ہے جہاں میرے رب نے تقوا کا لفظ تقوا کا مادہ استعمال نہ کیا ہو تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ بہت بڑی بنیاد ہے تب تو اللہ پاک نے قرآن پاک میں اس کثرت کے ساتھ استعمال فرمایا لفظ تقوا قرآن پاک میں کئی معنوں کے لئے استعمال ہوتا ہے تو چار معنی عرض کر دوں مسئلے کو سمجھانے کی غرض سے کہ تقوی سمجھنا آسان ہو جائیں تقوی کا معنی خوف اور خشیت دھر اس معنی میں بھی اللہ پاک نے قرآن پاک میں لفظ تقوی کو استعمال فرمایا ہے تو اشارت فرمائی یا النا سب تک ربکو اے انسانو اپنے رب سے ڈرو خوف رکھو خشیت پر میں ان نسل ذلتس و نازین. یقیناً قیامت کا حادثہ بہت بڑا حادثہ ہوگا بہت, بہت, بہت سخت حادثہ ہوگا دھرو قیامت کے آنے سے پہلے تو لفظ تقوی قرآن پاک نے خوف کے لیے استعمال فرمایا ہے لفظ تفوا کبھی قرآن پاک عبادت کے معنی میں استعمال فرماتے ہیں من من ان سورہ نحل کی ابتدائی آیات میں اللہ پاک فرماتے ہیں وہ جو تم کہا کرتے تھے کب آئے گا اللہ کا عمر اتا عمر اللہ وہ آ گیا اللہ کا امر لیکن اب اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے فرمایا صرف ایک اللہ کی عبادت کرو اس ایک اللہ کی عبادت کرنے سے تم اس عذاب سے بچ جاؤ گے تو لفظ تخوا کو عبادت کے معنی میں استعمال فرمایا کبھی قرآن پاک نے تقوا کے لفظ کو معاشیت اور گناہ اور خطا چھوڑنے کے معنی میں استعمال فرمایا ہے کہ آپ گناہ نہ کریں گناہ چھوڑ دیں خطاؤں سے اپنے آپ کو دور رکھیں زمانے جاہلیت میں مشرقین مکہ جب حج کے لیے جاتے تو واپسی سے دروازوں سے داخل ہو کر نہیں آتے تھے اپنے دیوار کو توڑتے اور وہاں سے آتے فلسفہ بڑا عجیب تھا کہ ہم گناہگار تھے تو ان دروازوں سے آتے جاتے تھے اب ہم نے حج کیا ہے پاک صاف دل گئے ہیں اب ان دروازوں سے کیسے آئے ان سے تو ہم گناہگار ہو کر گزرے اور آئے ہیں اللہ رب نے ارشاد فرمایا اللہ سے ڈرو اللہ پاک سے ڈرو گناہ کو چھوڑ دو انہی دروازوں سے آؤ جن سے پہلے آیا کرتے تھے دیوارے مت توڑ کر وہاں سے آیا کرو آنے کے لیے راستہ دروازہ ہی ہے اسی کو استعمال کر لو لیکن فرمایا معصیت اور گناہ چھوڑ دو لفظ تقوی کہیں اللہ پاک نے اپنی وحدانیت کے لیے استعمال فرمایا ہے کہ میرے بندو مجھے ایک سمجھو میں یکختہ ہوں میں اکیلا ہوں میں وحدہ لا شریک ہوں میرا سہیم میرا شریک میرا برابر کوئی بھی نہیں مکہ کے مشرق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہنے لگے صف صف لنا الہ وہ جو تمہارا معبود ہیں ذرا اس کے صفات تو بتاؤ ذرا اس کا تم کمبا تو بتاؤ ذرا اس کا خاندان تو بتاؤ جبریل نے آ کر فرمایا وہی لے کر آیا ہوں میرے پیغمبر کہہ دے ہو اللہ وحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہو کفوا احد تم جس رب کا نصب نامہ پوچھتے ہو وہ اللہ سمد ہے بے نیاز ہے کسی چیز کے حاجت نہیں سارے اس کے محتاج وہ کسی کا محتاج نہیں لم یلد ولم یولد نہ اس کا کوئی باپ دادا پردادا اوپر کا کوئی نصب نہ ادناب بیٹا پوتا پڑ پوتا سکڑ پوتا نہ اس طرح کا کوئی نہ اعلی شریک نہ شریک کوئی نہیں ہے اس کا برابر بھی کوئی نہیں ہے عمر میں برابر طاقت میں برابر صفات میں برابر فرمائے نان وحدہو لا شریک اکیلا ہے یہ رب کی تعریف تو کبھی اللہ پاک اپنی وحدانیت کے لیے لفظ تقویٰ کو استعمال فرماتے ہیں فرماتے ہیں یا ایوہ الناس عبدو ربکم اللذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون ایمان والوں نہیں خطاب یا ایوہ الناس اے سارے لوگوں اکیلے مجھ کی عبادت کرو میرے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے میرے ساتھ شریک تہرانے سے ڈھرو حضرت عبداللہ ابن عباس آئے یاد آئے اللہ پاک اس کے مرقد پر گھڑو رہا رحمت نازل فرمائی فرمائے فرمایا میرے رب نے جہاں جہاں قرآن پاک میں تقوا کا لفظ استعمال فرمایا ہے وہاں اللہ پاک بندوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بندوں مجھ اکیلی کی عبادت کرو وہ حیدو ربکو اپنے رب کو اکیلا مانو کبھی قرآن پاک لفظ کو اخلاص کے معنی میں استعمال کرتا ہے کہ تمہاری نیت صورت کی نہیں ریا کی نہیں صرف اور صرف اللہ کی رضا ہو ابھی بقرعید گزری ہے قربانی کے متعلق اللہ پاک فرماتے ہیں لئی نان اللہ ولا دماحا نہ میرے رب کے دربار میں گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے نہ اسے گوشت کی ضرورت نہ خون کی ضرورت ولا کی وا مین لیکن فرمایا تمہارے دلوں کا اخلاص پہنچتا ہے وہ رب اخلاص کو دیکھتا ہے تو قرآن پاک میں نے عرض کیا کہ گویا آسمان کی طرح اور اس میں لفظ سے تقوا ستاروں کی طرح بہت سارے معنوں میں استعمال کیا ہے میرے رب نے اب تقوا کہتے کس کو ہے وقایا سے نکلے ہیں اس کا معنی ہوتا ہے بچنا بچنا یہ معنی ہوتا ہے کسی نے معنی کیا ہے سیانت المر انفس ہو ہما یزر ہو انسان کو اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچائے رکھنا جو آخرت میں اس کے لیے نقصان دہ ہے انسان کو اپنے آپ کو ان تمام چیزوں سے رو کے رکھنا جو آخرت میں اس کے لیے نقصان دہ ہیں اس کا معنی ہے تقوی کہیں تقوی کا معنی کیا گیا ہے اللہ یراک کا مولا کا حیث نہاک تیرے مولا نے تجھے جہاں سے روکا ہے تیرا مولا تجھے زندگی بھر وہاں نہ دیکھیں تیرے مولا نے تیرے رب نے تجھے جہاں سے روکا ہے وہ رب زندگی بھر تجھے وہاں نہ دیکھیں اس کو کہتے ہیں تقوا یہ ہمارے اکابر یہ ہمارے بزرگ کیا زندگیاں پائی ہیں اور کیا زندگیاں لگائی ہیں موتیاں نکال نکال کر امت کو دی ہیں انہوں نے کبھی ارشاد شرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ایک آدمی آیا اور آ کر سوال کرنے لگا کہ آپ مجھے بتائیں تقویٰ کسے کہتے ہیں سوال کرنے والا سوال کر رہا ہے داماد پیغمبر فاتح خیبر حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا تقوی کے بارے میں پوچھتے ہو تو تقوی کیا ہے اسرار علی المعصیت فرمایا معصیت پر ہمیشہ نہ رہنا گناہ پر مداومت نہ کرنا گناہ ہو جائے گا انسان ہے فرشتہ تھوڑی ہے کہ طاقت ہی نہ ہو پیغمبر توڑی ہے کہ معصوم ہو عام انسان ہے خطا گناہ لغزشیں ہوتی رہیں گی لیکن اپنے گناہ پہ نادم ہو کر استغفار کرتا ہے توبہ کرتا ہے اپنے رب سے بخشواتا ہے اپنے گناہ پر جمتا نہیں ہے اپنے گناہ پر اڑا نہیں رہتا گناہ پر مداومت نہیں کرتا اور دوسرا جبلہ ارشاد فرمایا کہ صرف یہ نہیں گناہ پر مداومت فرمائے اپنی نیکی پر غرور بھی نہ کریں اپنی نیکی پر غرور بھی نہ کریں میں تو بڑا نمازی میں تو بڑا حاجی میں تو بڑا روزہ دار میں تو بڑا سخی نا رب جب چاہے توفیق چھین لے پھر کیا کرو گے یہ جتنے اعمال ہو رہے ہیں یہ رب کی توفیق سے ہو رہے ہیں تو فرمائے کہ گناہ پر اسرار بھی نہ ہو اور اطاعت پر غرور بھی نہ ہو اس کا نام تقویٰ ہے حضرت ابراہیم بن رحمہ اللہ پہلے بادشاہ تھے بادشاہت سے پہلے ان کی زندگی عیاشی سے تعبیر کی جاتی تھی لیکن کیا قسمت پائی ہیں جوانی بھی عجیب گزاری ہیں بادشاہت بھی عجیب کی ہیں اور پھر اولیاء کا سردار رہے ہیں تو ولایت بھی غضب کی ہے اللہ پاک نے ولی ہونے میں بھی بلا کا مقام عطا فرمایا حضرت ابراہیم بن ادہم کو کسی نے کہا حضرت تقوا کس کو کہتے ہیں فرمائے اچھا تقوا پوچھتے ہو فرمائے پھر تقوا یہ ہے کہ لوگوں کو تیری زبان میں عیب نظر نہ آئے یہ دل کی تختی پر لکھے جانے ایک والے الفاظ ہیں اللہ الخلقی لسانی کا عیبا فرمایا مخلوق تیری زبان میں عیب نہ پائے تو لوگوں سے جھوٹ بھی نہ بولیں قیبت بھی نہ کریں بہتان بھی نہ باندھ گالم گلوچ بھی نہ ہو سخت جملہ بھی نہ ہو خلق کے لیے مخلوق کے لیے تیری زبان بالکل صاف ستھری پاک اور پاکیزہ ہو جائے نمبر دو فرمایا ولملائے فی افحال عیبہ اور فرشتے صبح سے لے کر شام شام سے لے کر صبح تک جو کچھ تو کرتا ہے اسے اس میں عیب نظر نہ آئے ورنہ وہ تو لکھیں گے اور قیامت کے دن گواہی بھی دیں گے اپنی گناہ پر فرشتوں کو بھی گواہ مت بنانا جیسے ہی گناہ ہو جائے توبہ کرنا اللہ پاک فرماتے ہیں قیامت کے دن ایک بندہ آئے گا اس نے دنیا میں گناہ تو کیے لیکن اس نے توبہ کر لیا ہے میں نے بخش دیے ہیں فرشتے عرض کرتے ہیں ربا یہ تو بڑا گنگار بندہ تھا اللہ پاک فرمائیں گے دکھاؤ اس کے صحیفے میں عمل نامہ کھولیں گے تو گناہ نظر نہیں آ رہا ہے اللہ اس نے گناہ کیے ہیں میں نے اسے بلوا دیا وہ بھول گئی ہے جن کے سامنے کیا ہے وہ بھی بھول گئی ہے تو حضرت ابراہیم بنیاد ہم فرماتے تقویٰ کیا ہے کہ فرشتے بھی تیری صحیفے میں تیرے نامے میں, میں برائیاں نہ دیکھیں اور تیسری بات ارشاد سرمائی بلا ملک العرش جو عرش پر مستوی خدا ہے وہ تیری تنہائی میں عیب نہ پائے جلوت میں تو کوئی بھی گناہ نہیں کر رہا ہے میں آپ کے سامنے ہوں میں گناہ کروں گا میں خطا کروں گا اپنے گناہ پر آپ سب کو گواہ بلاؤں گا گناہ تو کیا جاتا ہے خلوت میں تنہائی میں فرمایا تقویٰ یہ ہے کہ تیری خلوتیں پاک ہو جائیں تیری تنہائیہ پاک اور پاکیزہ ہو جائیں میں اپنے نوجوان بیٹوں سے بھائیوں سے خطاب میں ان سے مخاطب میں ان سے عرض کروں گا اپنی تنہائیوں کو پاکیزہ بنا دو اپنی تنہائیوں کو پاکیزہ بنا دو اس موبائل نے آپ کی تنہائی کو داغدار بنا دیا ہے اس موبائل نے آپ کی تنہائی والی زندگی کو بد کردار بنا دیا ہے اس موبائل نے آپ کی تنہائی والی زندگی کو بدبودار بنا دیا ہے اپنی تنہائی کو صاف پاک اور پاکیزہ رکھو کل رب رکھ کے دربار میں پیش ہونا ہے اور اس کو میری تنہائی کا بھی پتا ہے اس کو میری جلوت کا بھی پتا ہے وہ میرے مجلس کے گناہ کو بھی جانتا ہے وہ میرے اکیلے پن کے گناہ کو بھی جانتا ہے تو حضرت ابراہیم بنیاد ہم فرماتے ہیں یہ ہے تقوی کی تعریف اب تقوی تعریف تو ہو گئی اس کے مراتب کیا ہے درجات کیا ہے تقوی کے درجات پہلا درجہ یہ ہے کہ انسان کفر سے بچے شرک سے بچیں حرام سے بچیں یہ سب سے پہلا درجہ ہے متقی تب بنے گا جب کافر نہیں ہوگا متقی تب بنے گا جب مشرک نہیں ہوگا متقی تب بنے گا جب حرام نہیں کرے گا کفر اور شرک اور حرام بھی ہو متقی بھی ہو محالست نہیں ہو سکتا دوسرا درجہ جو چیزیں ناپسندیدہ ہیں معاشرے میں بھی ناپسندیدہ شریعت کے نظام نگاہ میں بھی ناپسندیدہ رب کے نگاہ میں بھی ناپسندیدہ اسے اپنے آپ کو روکیں یہ دوسرا درجہ ہے تیسرا درجہ شبے والی شک والی جہاں شک ہے جائز ہے کہ نا جائز ہے حلال ہے کہ حرام ہے پسند ہے کہ ناپسند ہے اچھا ہے کہ برا ہے افضل ہے کہ افضل نہیں فرم اس سے بھی بچیں یہ تیسرا درجہ چوتھے نمبر پر جو چیزیں جائز ہیں نہ کرنے میں ثواب نہ نہ کرنے پر کوئی نیکی مباح جسے کہتے ہیں کر لیا تو کر لیا نہ کیا تو نہ کیا فضول لا یعنی ہم جسے کہتے ہیں اس سے بھی اپنے آپ کو روکیں چوتھا درجہ اب پانچواں درجہ متقی سب سے بڑا متقی کون ہوتا ہے فرمائے جس کے دل سے غیر اللہ کا خیال بھی نکل جائے جو اللہ کے علاوہ کسی اور کا خیال بھی اپنے دل میں آنے نہیں دیتا فرمائے یہ اعلی درجے کا متقی ہے یہ سب سے بڑا متقی ہے اب ان متقیوں کو رب کے دربار سے جو انعام دیے جاتے ہیں وہ انعام کیا ہے بہت سارے انعامات ہیں میں اسی پر تیاری کر رہا تھا ایک مصری عالم کی کتاب میری نظر سے گزری اللہ پاک اسے جزائے خیر دے دیں قرآن پاک کی آیتوں میں جمع کیا ہے اسی فوائد اسی فوائد اسی انعامات کہ رب تقوا پر اسی انعامات دیتا ہے اور جمع کیا ہے قرآن پاک کی آیتوں میری دل کی گہرائیوں سے اس کے لیے دعف کہ کیا محنت کی ہے اس میں کیا تدبر اور کیا غور کیا ہے دو چار عرض کر دوں تقوا کے انعامات يتق اللہ يجعل له مخرجا مصیبت زدہ ہیں پریشان ہیں رزق کے تنگی ہے کہیں کوئی راستہ نہیں ہے اللہ پاک فرماتے ہیں سب سے بڑا راستہ تقویٰ ہیں تقویٰ, ہیں تقوی کے راستے پر آ یج له مخرجا اللہ پاک مشکلوں سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا دوسرے نمبر پر ہے فرمایا رزق میں کبھی ہیں بے روزگاری ہے عیال زیادہ ہیں مہنگائی زیادہ ہے فرمایا جو اللہ پاک سے ڈرتا ہے تقوی اختیار کرتا ہے يَحْتَسِبُ وہاں سے تقوی وہاں سے رزق پاتا ہے جہاں سے امید ہی نہیں ہے جہاں سے امید ہی نہیں ہے وہاں سے اللہ رزق دے گا